अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। मुल्क में हर तरफ सियासी गहमा गहमी तो है, लेकिन उस दौरान अच्छी खबरें भी आ रही हैं। तो चूँकि हमारा फॉर्मेट अच्छी खबरों का है तो हम अच्छी खबरों पे फोकस रखेंगे। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियाँ लेकर हाजिर हुए हैं। एक खुशखबरी जो है पहले वाली, वो तो है 660 मेगावाट के ऐसे पावर प्लांट से मुतालिक जो कि थर के कोयले से चलेगा। वो पावर प्लांट मुकम्मल करके सिस्टम में शामिल कर दिया गया है और ये पाकिस्तान में थर के कोयले से चलने वाला दूसरा पावर प्लांट है। वैसे मजमूई तौर पर पाकिस्तान में जो पावर प्लांट इस वक्त प्रोडक्शन में आ गए हैं वो 5 कोल पावर प्लांट्स हैं। आपको बताएंगे कि कितने मेगावाट हम कोयले से हासिल कर रहे हैं और मुल्क में इस वक्त भी लोड शेडिंग की वजूहात क्या हैं। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि मुल्क के अंदर पुलिस को डिजिटलाइज करने के एक काम का आगाज सन 2019 में शुरू हुआ। उस मुतालिक अच्छी खबर यही है कि अब तक 18 लाख मुलजिमान का जो टोटल डाटा है, फिंगरप्रिंट समेत हर किस्म का डाटा, उसको कंप्यूटराइज डिजिटलाइज कर लिया गया है और 8 लाख से ज़ायद FIR डिजिटलाइज सेटअप में डाल दी गई हैं। कब तक ये मुकम्मल होने जा रहा है, पूरे मुल्क के तमाम थाने कब तक इस सिस्टम से मुंसलिक हो सकेंगे, उसे आज हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं कराची, जहां पर पोर्ट कासिम के मुकाम पर लकी ग्रुप की जानब से 660 मेगावाट के कोल बेस्ड पावर प्लांट को लगाया गया था। उसकी प्रॉपर कमीशनिंग यानी सिस्टम के साथ अटैचमेंट कामयाबी से हो गई है और ये पावर प्लांट जो है लिग्नाइट कोल, वो वाला कोयले की वो किस्म जो कि थर में पाई जाती है, उस पर चलता है। इब्तदाई तौर पर तो इम्पोर्टेड कोयले पर चलेगा, क्योंकि फिलहाल थर का जो कोयला है वो फिलहाल थर कान के ऊपर मौजूद जो एंग्रो का पावर प्लांट है 660 मेगावाट, उसके लिए ही कोयला प्रोड्यूस कर रहे हैं। उस कान की एक्सपेंशन जारी है। सन 2023 के मिड में यानी कि जून जुलाई के अंदर ये थर की कान जो है इस कदर बड़ी हो जाएगी कि इससे कोयला निकालकर कराची पोर्ट कासिम पर भी भेजा जा सकेगा। फिर ये प्लांट यानी 1 साल बाद ये प्लांट जो है लोकल थर के कोयले से मुकम्मल तौर पर चलना शुरू हो जाएगा। इस वक्त जो 5 पावर प्लांट मुकम्मल है उनमें से सबसे पहला तो साहिवाल कोल पावर प्लांट है 1320 मेगावाट का। दूसरा पोर्ट कासिम एक और पावर प्लांट है, वो भी 1320 मेगावाट का है। फिर चाइना हब पावर प्लांट है, वो भी 1320 मेगावाट का है। फिर लकी वाला है, ये 660 का है। और एक और पावर प्लांट जो थर में एंग्लो का लगा हुआ है वो भी 660 मेगावाट का है। तो कुल मिलाकर इनकी कैपेसिटी पाकिस्तान में इस वक्त कमर्शियल पावर प्लांट्स की है वो 5280 मेगावाट हो चुके हैं। जबकि अगर प्राइवेट सेक्टर में जो सीमेंट के पावर प्लांट्स और दूसरे पावर प्लांट लगे छोटे छोटे 20-30 मेगावाट के, उनको ऐड किया जाए तो हमारी कोल से बिजली पैदा करने की कैपेसिटी 5858 मेगावाट हो गई है। यहाँ अब सवाल पैदा होता है कि इसके बावजूद मुल्क में लोड शेडिंग क्यों है। हालांकि हम अक्सर बताते हैं कि मुल्क में बिजली सरप्लस है। उसकी 2 बड़ी वजूहात हम हर दफ़ा इसलिए बताते हैं कि हमारे बहुत सारे नाज़रीन हमें फर्स्ट टाइम देख रहे होते हैं या वो रैंडमली हमें देखते हैं, तसलसल से नहीं देखते। पहली बड़ी वजह चोरी है। जिन इलाकों में चोरी ज़्यादा है वहाँ हुकूमत जानबूझकर लोड शेडिंग करती है ताकि उनको चोरी की वजह से होने वाले नुकसान कम उठाने पड़ें। और हम लोग भी जानते हुए अपने मोहल्लों में कौन चोरी करता है कभी उसके खिलाफ कंप्लेन नहीं करते। हमारा उम्मीद रवैया भी ऐसा है और हुकूमतें भी तरद्दुद करके चोरों को पकड़ना गवारा नहीं करते। दूसरी बड़ी वजह जो है वो हमारा ट्रांसमिशन लाइंस का फरसूदा निज़ाम है। हमारे गली मोहल्लों के अंदर, सोसाइटीज़ के अंदर जो ट्रांसफार्मर्स लगे हुए हैं वो 20-20, 30-30 साल पुराने हैं। वो हैं 30 साल पुराने, लोड उनके ऊपर अब 3 गुना ज़्यादा डल चुका है। तो जब गर्मियाँ आती हैं, जब वैसे हीटर्स चलते हैं, सर्दियों में लोड बढ़ता है, तो कभी ट्रांसफार्मर की डी उठ जाती है, ट्रांसफार्मर खुद ख़राब हो जाता है, तारें नाक़िस हैं वो टूट जाती हैं, बारिशें होती हैं, आंधी होती है, उसमें हमारा सिस्टम बह जाता है। अब हमारा जो ट्रांसमिशन सिस्टम पाकिस्तान के अंदर, उसके ऊपर कम से कम $10 अरब लगाने की ज़रूरत है, वर्ल्ड बैंक का ये कहना है। अब $10 अरब को आज के डॉलर के हिसाब से मल्टीप्लाई करें रुपये के हिसाब से तो तकरीबन 1800-1900 अरब रुपया चाहिए। इतना तो हमारा पूरे साल का पूरे पाकिस्तान का डेवलपमेंट बजट नहीं है। तो ये 2 बड़ी वजूहात हैं, चोरी और फरसूदा ट्रांसमिशन निज़ाम। जब तक उसको हम बेहतर नहीं करेंगे मुल्क में लोड शेडिंग खत्म नहीं की जा सकती। कोई उड़ के भी दिखा दे तो इस सिलसिले में हुकूमत को काम करना भी चाहिए। वैसे ये हुकूमत जो है इस साल 111 अरब रुपये ट्रांसमिशन लाइंस को बेहतर करने पर सर्व कर रही है। अगर ये बच गई तो
اور ہماری دعا ہے کہ حکومت بچ جائے، کیونکہ ملک کے اندر جو سیاسی تسلسل ہے وہ جاری رہنا چاہیے، خواہ دشمنوں کو کیوں نہ۔ ایک پارٹی کو 5 سال کا ٹینیور ملا ہے، اس کو پورا کام کرنے دیں، تاکہ کل کو جا کے بہانہ نہ کر سکے کہ مجھے موقع نہیں ملا۔ جیسے پیپلز پارٹی ہر دفعہ چیختی تھی، ایک دفعہ 5 سال کی اس کو مدت ملی ہے، 2008 سے 13 تک اس نے وہ گل کھلائے ہیں کہ دوبارہ اس کو منہ کی کھانی پڑی ہے، سندھ کے علاوہ اس کو پوچھتا کوئی نہیں ہے۔ اسی طرح نون لیگ کا بھی ڈیبیکل ہوا، بہت زیادہ نقصان ہوا، تو اگر پی ٹی آئی ڈیلیور نہیں کرے گی 5 سال تو اس کا بھی ڈیبیکل ہونا چاہیے، لیکن جو 1.5 سال کا وقت اس کے پاس ہے اس کو دیں، ہو سکتا ہے یہ اگلے 1.5 سال میں پچھلی کی ہوئی اچھی حرکتوں کی وجہ سے، اچھے سٹیپس کی وجہ سے بہتر پوزیشن میں ڈیلیور کر پائے اور عوام کو اس کا ریلیف بھی فیل ہو۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے کہ ملک میں پولیس کے نظام کو ڈیجیٹلائز کرنے کا، ٹرانسپیرنٹ کرنے کا ذکر تو ہم اپنے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں۔ صوبوں کی سطح پر شروع ہوا، شہباز شریف نے کافی کام کیا اس متعلق، اس سے پہلے پرویز الہی نے کچھ انیشیٹ کیا تھا، لیکن موجودہ وفاقی حکومت نے سن 2019 کے اندر ایک بڑا اہم پروجیکٹ شروع کیا جس کا نام تھا ڈیجیٹل پاکستان کرائم انالیٹکس اینڈ اسمارٹ پالیسی۔ ایک سافٹ ویئر بنایا گیا جس کے تحت ابتدائی طور پر پائلٹ پروجیکٹ کے اندر تمام دارالحکومتوں کو وفاقی اور صوبائی، اسی کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے اندر واقع جو 184 اچھے تھانے تھے ان کو کمپیوٹرائز نظام کے ساتھ منسلک کر دیا گیا انٹرنیٹ کے ذریعے۔ اب ان تھانوں کے اندر 2019 سے اب تک 8 لاکھ FIR جو ہیں وہ ڈیجیٹلائز طریقے سے درج کی گئی ہیں۔ پھر 18 لاکھ ملزمان جو ہیں ان کا تمام قسم کا ڈیٹا جو ہے وہ سینٹرل ڈیٹا بیس کے اندر سیو کر لیا گیا ہے، اب وہ کہیں چھپ نہیں سکتا۔ یہ پائلٹ پروجیکٹ تو بڑے اچھے طریقے سے کامیاب رہا ہے۔ اب حکومت کوشش یہ ہے کہ اس کو اس سے تقریباً 10 گنا بڑے پیمانے پر لانچ کر دیا جائے، کیونکہ ملک میں اس وقت 1730 تھانے ہیں چاروں صوبوں میں، اور بات کر رہا ہوں میں وفاقی حکومت کی۔ ابھی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی بات نہیں کریں، گلگت بلتستان میں تو کرائم ریٹ بہت کم ہے، تو فی الحال 1730 کے اندر اگر دونوں کا بھی ڈال لیا جائے، آزاد کشمیر کا بھی اور گلگت بھی، تقریباً 1800 تھانے بنتے ہیں۔ تو 10 گنا اس کو ملٹیپلائی کرنا مشکل نہیں ہے، کیونکہ پنجاب کے اندر جو تھانے ہیں 720 وہ تو تمام کے تمام کمپیوٹرائز ہو چکے ہیں۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ ان کا کمپیوٹر خراب ہے، کسی کی LCD خراب ہے، کہیں وائی فائی نہیں چلتا، لیکن وہاں پر پراپر عملہ بھی ڈپیوٹیڈ ہے، وہاں پر سسٹم بھی پہنچ چکا ہے۔ تو اب حکومت کی نیت اگر ہو تو ان تمام نظام کو اگلے 1 سال کے اندر ٹوٹلی کمپیوٹرائز کیا جا سکتا ہے، اور حکومت ایک یونیفائڈ FIR کے نظام پہ کام کر رہی ہے، یعنی کہ پورے ملک میں ایک طرح کی FIR ہوگی، اس کا پیٹرن ایک ہوگا، اس میں جو خانے بننے ہیں، کس طریقے سے لکھا جانا ہے، مدعی کہاں لکھا جائے گا، ملزم کہاں، جرم کہاں لکھا جائے گا، وقوع کہاں لکھا جائے گا، تو تمام کی تمام تفصیلات ایک طریقے کے FIR میں درج ہوں گی، وہ کمپیوٹرائز ہوگا۔ کسی بھی تھانے میں کوئی بھی FIR لکھی جائے گی تو وہ اسی پہ لکھی جائے گی، پھر جب عدالتوں میں جائے گی تو اس کے اندر 2 نمبری نہیں ہو سکے گی، خراب حالت نہیں ہوگی، اس کو دوبارہ ریپروڈیوس نہیں کروانا پڑے گا۔ اتنا بڑا کام ہے، اگر ہو جائے تو پاکستان میں پولیس کے نظام میں بہت حد تک بہتری متوقع ہے۔ اور جو ٹارگٹ دیا گیا اس یونیفائڈ FIR کو پورے ملک میں لانچ کرنے کا، وہ اس 1 سال کے آخر تک، یعنی سن 2023 کے شروع میں پورے ملک میں ایک طرز کی FIR کا سسٹم کمپیوٹرائز طریقے سے ہر تھانے کے کمپیوٹر میں لانچ کر دیا جائے گا، اسی کے ذریعے پورا ملک چلا کرے گا۔ اور ایک حیرانی کی بات آپ کو اور بتاتے چلیں، اس پورے پروجیکٹ کے اوپر کتنی لاگت آ رہی ہے؟ صرف 27.5 کروڑ روپے۔ اس ملک کا بجٹ اس سے 1000 گنا بڑا ہے۔ تو اب دیکھ لیجئے، ہمارے ہاں نیت ہی نہیں ہے، اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ جب تک نیت نہ ہو سیاسی سطح پر، ملک میں نہ پولیس ٹھیک ہو سکتی ہے نہ عدالتیں۔ اب پاکستان میں پولیس کے نظام میں بہتری کیوں نہیں ہو سکی؟ اس کی بھی 2 بڑی وجوہات میں سمجھتا ہوں۔ ایک تو پولیٹیکل ول نہیں ہے، عمران خان سمیت کسی بھی سیاستدان کو ان حالات میں اچھی پولیس سوٹ نہیں کرتی، کیونکہ انہوں نے پولیس کے سر پہ حکمرانی کرنی ہوتی ہے، یہ کڑوا سچ ہے، ہمیں ماننا چاہیے۔ اور دوسری بڑی وجہ، جو پولیس افسران ہیں وہ خود نظام کو ٹھیک نہیں کرنا چاہتے، اکثریت کی تو دہاڑیاں لگی ہوئی ہیں، اور جو ایماندار ہیں ان کو کوئی فرنٹ پہ آنے نہیں دیتا، کیونکہ وہ سسٹم کو اور سیاستدانوں کو سوٹ نہیں کرتے۔ تو اسی وجہ سے اس ملک کے اندر جب تک سیاستدان نیت نہیں کریں گے، نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اور پھر نیت کرنے کے بعد ایسے آفیسرز کو لانا لازمی ہے جو کہ پولیس کے اپنے پیٹی بند بھائیوں کے خلاف ایکشن لے سکیں۔ اس متعلق شیخ عمر جو CCP لاہور کے سابق،
ان کا کردار مثالی تھا. اس طرح کے افسران ہمیں ڈھونڈنے ہوں گے، خواہ وہ 4-5 ہی کیوں نہیں ہیں. ان کو اچھی پوسٹوں بٹھانا ہوگا، کیونکہ جب تک بڑا پولیس آفیسر اپنے سے چھوٹے کو خود ہتھکڑی لگوا کر نشان عبرت نہیں بنائے گا، پولیس کا محکمہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ کے بعد.